मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। बड़ी खराबी है हर ऐसी शख्स की जो ऐब टटोलने वाला, गीबत करने वाला हो, जो माल को जमा करता जाए और गिनता जाए। वो समझता है कि इसका माल इसके पास सदा रहेगा। हरगिज नहीं, ये तो जरूर तोड़ फोड़ देने वाली आग में फेंक दिया जाएगा। और तुझे क्या मालूम कि ऐसी आग क्या होगी? वो अल्लाह ताला की सुलगाई हुई आग होगी जो दिलों पर चढ़ती चली जाएगी। वो इन पर हर तरफ से बंद की हुई होगी, बड़े बड़े सतूनों में। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? खैरियत से हैं? सूरह अल-हमज़ा पढ़ी मैंने और मैंने कहा कि मैं आप लोग के साथ भी शेयर करूं। ऐसे बड़े दिन हो गए थे मैं आपके साथ लाइव नहीं आई थी। बाहर बड़ी ठंडी हवा चल रही है इस वक्त, और बाहर मैं इसलिए वीडियो नहीं बना रही कि बाहर बैठती हूँ तो फिर हवाएं चलती हैं और आवाज़ क्लियर नहीं आती। और यहाँ भी मैं लाइट के ऑपोजिट बैठी हुई हूँ, लेकिन मुझे जो भी मुयस्सर था मैंने कहा कि मैं आ जाऊँ, क्योंकि बात तो असल में बात करने की होती है। तो इसमें है कि हमजा वो शख्स है जो बुराई करे, लुमजा जो पीठ पीछे गीबत करे है, और फिर माल जमा करना, गिन गिन रखना, सेन सेन कर रखना, अल्लाह की राह में खर्च ना करना, है ना। वैसे तो माल जमा करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर हम उसे अच्छे तरह से लोगों में खर्च करेंगे, बांटेंगे तो दैट इज गुड, है ना। अल्लाह ताला को तो उसी की खुशी होती है और उसी की चाह है कि मेरा इंसान जो है, मेरा जो बंदा है वो कोई ऐसा काम करे कि कोई खुश हो जाए, उससे कोई अच्छा काम कर दे, है ना। और बाकी ये है कि जो माल है वो क्या करेगा आपके लिए? कुछ भी नहीं कर सकता। जमा करके आप रखते रहे ना, आपकी उम्र में इजाफा करेगा और ये मरने से भी नहीं रोकता। मरना तो है ना, एक दिन मरना है और हमने जाना है और फिर आगे हिसाब देना है और फिर हुतमा में फेंक दिया जाएगा। ऐसा बुरा होगा और वो ऐसी जहन्नुम है कि सारी तोड़ फोड़ वहां पर हो जाएगी। इतनी हौलनाक आग होगी और वो आग जो है दिलों पर चढ़ती चली जाएगी। कहते हैं कि जो ये आग है जो दुनिया में है वो दिलों तक नहीं पहुंचती। इंसान मर जाता है, पहले ही मर जाता है ना, लेकिन जो आग उस दिन होगी, जहन्नुम की आग होगी, वो हर चीज को जला देगी, दिलों तक पहुंच जाएगी। मौत नहीं आएगी। आरजू करेगा कि या अल्लाह हमें मौत ही दे दे, मैं तो मर ही जाऊं तो बेहतर है, लेकिन अल्लाह की अल्लाह ही जाने। तमाम रास्ते बंद हो जाएंगे जहन्नुम के, अंदर से आप बाहर कहीं नहीं जा सकेंगे और बहुत बुरा हाल होगा और बहुत बुरा अजाब होगा। तो बस ये मैं पढ़ रही थी, मैंने कहा कि मैं आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि बात शेयर करना बहुत ज़रूरी है। और ख़ास तौर पे अब मैंने और क्या करना है सवाए इसके कि मैं आपके साथ बातें ही करती हूँ। कभी कोई खाना पका रही होती हूँ तो कहीं कोई सैर करवा रही होती हूँ। आज इतवार है और बच्चे घर पे नहीं हैं, वजी हैं, और मैंने नाश्ता करके उसके बाद सोचा कि थोड़ी सी आपसे कोई गुफ्तगू कर लूं, तो लाइव आ जाऊं, क्योंकि लाइव आना बड़ा अच्छा है, आप लोगों से इंटरेक्शन होती है। कई दफ़ा आपके मुझे कमेंट्स बाद में मिलते हैं, तो कोई बात नहीं, मैं बाद में जवाब दे दूंगी। और बाकी ये कि ज़िंदगी है, ज़िंदगी में हमें एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए, है ना। गीबत से तो हमें बचना चाहिए। हम बहुत गीबत करते हैं ना, हम हर वक्त किसी की बुराई करते रहते हैं। कहीं दो बंदे बैठ जाएं तो तीसरे बंदे की बुराई करते हैं तो इस चीज़ से बचना चाहिए। कुरान भी हमें यही कह रहा है, अल्लाह ताला की तालीमात है ये कि हम जो है तो अच्छी बात करें, दिल की बात करें और अच्छी बात करें और दिल को जो है तो आग से बचाएं। अल्लाह ताला हमारे ऊपर रहम करे। जो माल जो यहाँ रह जाना है ये ऐसे ही है, बस आपको पता है, सबको पता है। हमारे सामने लोग दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन हम जो है तो समझते नहीं है ना, हम समझते नहीं है। तो बाकी ये कि समझना चाहिए और दूसरों को भी बताना चाहिए। अगरचे अल्लाह ताला ने हमें कहा हुआ है, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर की तलकीन की गई है और कहा गया है, लेकिन हम बताते नहीं हैं। कई दफ़ा हम कहते हैं चलो छोड़ो, क्या बताना। ये मोस्टली होता है, ऐसा होता है कि हम क्या कहेंगे, दूसरे क्या कहेंगे, छोड़ो रहने दो, हमें क्या मुसीबत पड़ी है दूसरे को कोई बात बताने की। हुमैरा कादरी इज वॉचिंग, अस्सलाम वालेकुम हुमैरा कादरी, आप हमेशा साथ देती हैं, बहुत शुक्रिया। बाकी भी जो साथ दे रहे हैं आपका बहुत शुक्रिया। नाम नहीं आ रहे लेकिन आप लोग आए हुए हैं, मुझे आंख बता रही है तो बस ये जो है ना, हमें कुरान भी बता रहा है। हमें क्या बताता है? अगर हमारी आंख सही है और हम सही समझते हैं तो फिर हम समझ सकते हैं कि हमें इस दुनिया में कैसे रहना है।
دیکھیے جی، میں تو آپ کو اپنی باتیں بتاتی ہوں، میرے دل کی باتیں ہیں اور میری زندگی کی باتیں ہیں. زندگی بڑی آرام سے اور بڑی جلدی گزر جاتی ہے. آرام سے تو گزرتی ہے کہ نہیں گزرتی، پر جلدی گزر جاتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا. ایسے فٹافٹ جو ہے نا یہ ٹائم آ جاتا ہے، آپ نانی دادی بن جاتے ہیں اور آپ بوڑھے ہو جاتے ہیں، آپ کو بیماریاں گھیر لیتی ہیں. تو اگر زندگی میں اچھا کام کیا تو اچھی بات ہے، اگر برائیاں ہی کی ہیں اور غیبت کی ہے تو پھر اس کی پکڑ بڑی بری ہونی ہے. تو ابھی بھی رک جائیں، اگر کسی کی برائی کرتے ہیں، اچھائی کرتے ہیں تو اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس کا اجر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اجر تو ملنا ہی ہوتا ہے نا. اور باقی یہ کہ کیا پکایا اور کیا کھایا آپ لوگوں نے، کیا کر رہے ہیں، کیونکہ اجر اس کا بھی ملے گا کہ آپ نے اپنے گھر پہ اپنے گھر والوں کے لیے کیا انتظام کیا ہے. ہم مائیں جو ہیں، ہم جو بڑے بزرگ ہیں، ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم نے گھر والوں کے لیے دیکھنا ہے، مینجمنٹ کرنی ہے جو کر سکتے ہیں، ہے نا، جتنی بھی کر سکتے ہیں. تو میں تو ابھی بھی کرتی ہوں، آپ کو دکھا رہی ہوں. میں لندن گئی، وہاں پر میں نے جو بھی کھانا بنایا، دیور کے گھر میں رہے، اس کی بیوی وہاں نہیں رہتی، وہ کہیں اور رہتی ہیں، دور رہتی ہیں، آئرلینڈ میں رہتی ہیں. تو کھانا ہم مل کے بنا لیتے تھے، میں ہی بناتی تھی موسٹلی، میں اسے پوچھ لیتی تھی. وہاں بھی کوشش کی، آپ کو وہاں کی سیریں بھی کرائی ہیں. ابھی بہت ساری ویڈیوز باقی ہیں، وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ، ساتھ ساتھ ڈالتی رہوں گی. ایک ڈرائیور کی بڑی مزیدار کہانی تھی اور اس کا انٹرویو تھا جو میں نے اس پہ ڈالا یوٹیوب پہ، کیونکہ وہ بہت لمبا تھا. تو وہ بھی ضرور دیکھیں، یوٹیوب پہ ضرور جائیں، چکر لگا لیا کریں، اوروں کو بھی بتائیں، شیئر بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں جو ہے نا مجھے بھی خوشی دیتی ہے. اس عمر میں کیا ہے، چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہی چاہیے ہمیں، کوئی بڑی خوشی تو نہیں چاہیے، کوئی بہت ہمیں زبردست کوئی چیز بھی نہیں چاہیے، کوئی کھانا بھی نہیں چاہیے، کوئی بہت کوئی ہمیں ڈریسز بھی نہیں چاہیے، کوئی لہنگے غرارے، کوئی ساڑیاں، یہ تو نہیں چاہیے. ہمیں کیا چاہیے، ہمیں کوئی دل میں جو لگنے والی بات ہو، کوئی اچھی بات ہو، کوئی ہمارے ساتھ اچھی بات کر لے، ہے نا، یہی چاہیے ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے، سب کے لیے آسانیاں کرے. اگر ہم دوسروں کے لیے آسانیاں کریں گے تو یقین کریں آپ کے لیے بھی آسانیاں ہوں گی. ابھی میں یوٹیوب پہ بھی آئی ہوئی تھی لائیو، پھر میں نے کہا کہ نہیں، آپ لوگوں کے ساتھ بھی بات نہیں ہوئی تو آپ لوگوں کے ساتھ بھی بات کرنا ضروری ہے. تو وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ آپ کہاں سے ہیں، اور پھر میں نے ان کو بتایا، اپنی کہانی دوبارہ سے بتائی، حالانکہ میں نے بہت دفعہ بتائی بھی ہے. تو بہرحال پھر میں نے انہیں بتایا کہ میں مردان سے ہوں اور میں لائل پور سے، میرے امی ابو نہیں، امی اور نان کے سارے داد کے میرے سارے مردان کے. پشتو بھی بول لیتی ہوں، پختو میں ماں پختانہ رہتا جواب عمرہ کئی گوری عمرہ تھا استاسو ڈیرا ڈیرا میرا بانی منانا استاسو ڈیرا ڈیرا. تو یہ جو زبانیں ہیں نا، یہ بھی سیکھنا اچھی ہوتی ہے، بڑا فائدہ ہوتا ہے. اور یہ انگریزی کا تو بڑا فائدہ ہوتا ہے. ہم انگریزی ہمیشہ ہی جو ہے نا ڈرتے پھٹتے ہی رہے انگریزی سے. اسکولوں میں بھی ہے نا، جو اردو میڈیم تھے ہمارے جیسے، وہ انگریزی سے تھوڑا خار ہی کھاتے رہے ہیں اور دور ہی رہتے رہے ہیں. لیکن یہ کہ اس کا فائدہ ہوتا ہے آگے جا کے پڑھائی میں، ہمیں انگریزی چاہیے. بس یہ تو ہے، پھر ہماری قسمت ہے کہ ہمیں انگریزی اچھی کرنی ہے. پھر اسی طرح کسی ایسے ملک میں آ جائیں، کوئی مسئلہ پڑ جائے، انگریزی ہو تو اچھا ہی رہتا ہے. تو اپنی انگریزی کو مضبوط کریں، کوئی نہ کوئی ایک دو لفظ جو ہے نا وہ سیکھ لیا کرے ایک دن میں. میں ایک دن اپنے ابو سے پوچھ رہی تھی، ویڈیو بھی اس کی موجود ہے. میں نے کہا ابو آپ کی انگلش ایسے کیسے اچھی ہے، آپ تو این گاؤں سے اٹھ کے آئے تھے اور این وہ جو سادہ سا اسکول ہے وہاں سے پڑھائی کی، ہاں پھر بعد میں انجینئرنگ کی. ابو نے ماشاءاللہ اسلامیہ کالج پشاور سے پڑھے. کہتے ہیں میں روز کا روز کام کرتا تھا اور روز چند جو ہے نا لفظ ان کی انگریزی یاد کرتا تھا اور وہ پھر میں لکھتا تھا. ایک تو لکھنا بڑا ضروری ہے، ہم نے لکھنا چھوڑ دیا ہے. ہم سمجھتے ہیں ہمارے دماغ میں آ جائے گی بات، ایسے نہیں آتی. ہمارے پاس رجسٹر ہونے چاہیے، اپنے پاس رکھنے چاہیے، کاپی پینسل ہونی چاہیے. میرے پاس بھی یہ دیکھیے ایک رجسٹر سا ہے جس میں کوئی ایسی چیز ہو تو لکھ لیتی ہوں، کیونکہ لکھنے سے جو ہے نا آپ کو ایک تو چیز یاد رہتی ہے اور دوسرا یہ کہ دماغ میں اچھی طرح ازبر ہو جاتی ہے. پڑھائی کے دنوں میں بھی میں بہت لکھتی تھی، ہر سوال کا جواب ضرور لکھتی تھی. میں لکھنا از ویری امپورٹنٹ. اس سے آپ کی ایک تو انگلش اردو جو بھی ہے زبان وہ اچھی ہوتی ہے، املا آپ کی اچھی ہوتی ہے، رائٹنگ بھی بہتر ہوتی ہے. تو توجہ دیں، رائٹنگ پہ بھی توجہ دیں، اپنی اردو پہ. اور انگلش تو بچے آج کل کے سیکھ ہی لیتے ہیں. میرے پوتے سے کل بات ہوئی، محمد، وہ اردو سے بڑا دور بھاگتا ہے، اردو اس کی کوئی ٹھیک ہے بس شاندار نہیں ہے. تو میں نے کہا اردو کیسی جا رہی ہے، کہتا ہے بس ٹھیک. میں نے کہا ٹھیک نہیں، اس کو بہت اچھی جانا چاہیے. انگلش کی کتابیں پڑھ لیتا ہے، انگلش کے کارٹونز دیکھتا ہے، سب اس کو سمجھ آتی ہے. 5ویں میں ہے ابھی.
5वीं में है कि 6ठी में है, 5वीं में ही है तो बहरहाल दोनों का यही हाल है। लेकिन उर्दू जो है ना वो अहमद को तो आती है अच्छी। अपने अपने ज़ौक और शौक की भी बात होती है। तो फिर मैंने अब्दुल्ला से भी कहा और मैंने कहा कि इसका ज़्यादा ख्याल रखो, जिस चीज़ में ये वीक है उस तरफ ज़्यादा तवज्जो दो। उसको बुक्स पढ़ने का बहुत शौक है, फौरन बुक पढ़ के फारिग हो जाता है, अच्छी बात है, लेकिन लिखता नहीं है ज़्यादा। मैंने कहा लिखने से उसकी जान जाती है, मैंने लिखना नहीं है। तो लिखे बगैर जो है ना पढ़े लिखे होते अगर तो तुमको खत लिखते, तो खत कैसे लिखेंगे अगर पढ़े लिखे नहीं होंगे। तो पढ़ना लिखना बड़ा जरूरी है, और पढ़ना भी जरूरी है, लिखना भी जरूरी है, दोनों साथ साथ चलते हैं ना। तो मुझे काफी लोग लिखते होते हैं कि जी हमारे यहाँ उर्दू अच्छी नहीं रही, लोगों को उर्दू का शौक नहीं है, उर्दू से हटते जा रहे हैं। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। और मैंने किसी को कहा तुम्हारे बच्चे की उर्दू अच्छी नहीं है, कहती है मेरी कौन सी अच्छी थी उर्दू। तो बिल्कुल जाहिर है अगर माँ बाप की उर्दू अच्छी नहीं है तो आगे बच्चे भी उसी रंग में रंग जाएंगे रंगे जाएंगे हैं। तो रंगे हाथों पकड़ लें बच्चों को जहां आपको लगे कि वो किसी चीज में वीक हैं। मुझे तो मैथ्स बहुत बुरी लगती थी, मेरा तो जो है ना हिसाब, शुक्र किया जब मैथ्स कंपलसरी खत्म हुई जिंदगी से। पर मुझे उर्दू बहुत पसंद थी, इंग्लिश भी पसंद थी, पर उर्दू मेरा फेवरेट सब्जेक्ट हमेशा रही है। उर्दू के अशार, उर्दू पता नहीं क्यों, हालांकि अबू तो पठान थे, पश्तो भी शुरू में सीखी, पढ़ भी लेती हूँ, गुजारा कर लेती हूँ, लेकिन फिर जाहिर है वो उसके साथ उस तरह से अटैचमेंट नहीं रही, क्योंकि स्कूलों में तो फिर नहीं होती थी पश्तो। शुरू में थी स्कूल में, जब हम दरगई में थे मर्दान में, तो थोड़ी थोड़ी पश्तो सीखी भी, लिखना भी सीखा, गुजारा कर लेती हूँ। मुझे कोई कमेंट करे पश्तो में तो मैं उसका जवाब दे देती हूँ। लेकिन ये कि जहां आप उसके साथ, चीज के साथ शामिल रहेंगे और अपनी जिंदगी में शामिल करते रहेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, कहते हैं ना प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। तो जिस चीज की भी प्रैक्टिस होगी वो आप अच्छा कर लेंगे। प्रैक्टिस छोड़ देंगे, किसी काम को छोड़ देंगे तो वो आपके साथ फिर वैसा नहीं रहेगा। मैं भी आपके साथ आती हूँ, रोज आती हूँ, बात करती हूँ, मुझे प्रैक्टिस हो रही है, आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिस हो रही है। मैं सीख रही हूँ मुझे कैसे आना है, लाइट कैसी होनी चाहिए। बहुत बुरी लाइट है, आई नो, मेरे पीछे से लाइट आ रही है, लेकिन इसका और कोई हल नहीं था। अगर मैं कोई दूसरा हल करूं तो पीछे मैं बैठी हुई हूँ अपने दामाद के स्टडी रूम में, और यहाँ पर जो है ना कुछ खूबसूरती है नहीं, बस ये खिड़की है और इसमें थोड़ी सी एक छोटा सा फूल पड़ा हुआ था, बस, और कुछ भी नहीं है। उसकी बुक्स हैं, आज वो है नहीं, वो गए हुए हैं फ्रांस, पेरिस सैर व तफरी पे, छुट्टी थी कल, तो उन्होंने ले ली। तो कहते हैं मामा जाएं, तो मैंने कहा जी बिल्कुल जाएं। इरम जावेद इज वॉचिंग, अस्सलाम वालेकुम इरम, हाउ आर यू, बहुत शुक्रिया फॉर वॉचिंग। तो मैं आ गई हूँ उसके कमरे में, क्योंकि आज बाहर बड़ी ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं, बड़ी शदीद हवाएं चल रही हैं, और मैं चाह रही थी कि मैं बात करूं और अच्छी बात हो, आवाज अच्छी आए। कम्युनिकेशन अच्छी तभी होती है ना जब आवाज सही पहुंचे, दरमियान में डिस्टरबेंस ना हो। जिंदगी में भी डिस्टरबेंस हो तो फिर काम खराब हो जाता है, दरमियान में दूसरों की डिस्टरबेंस आ जाए तो आपकी कम्युनिकेशन खराब हो जाती है। हाँ, अक्सर जो है ना इन लॉस कम्युनिकेशन खराब कर देते हैं आपकी मियाँ के साथ, है ना, ऐसा ही है ना जी हाँ, गीबत भी की जाती है, दूसरे की किरदार को बुरा कहा जाता है, तो उसके बाद फिर हालात खराब हो जाते हैं। इसीलिए तो कुरान ने कहा है कि बड़ी सख्त खराबी है जो ऐप टटोले और गीबत करे। तो हम ना ऐप टटोलें ना हम गीबत करें किसी का। अगर हमें कोई ऐप नजर आता है तो एक कान से सुने, दूसरे कान से निकाल दें। आपके अंदर कितने ऐप हैं, अपने ऐप टटोले हैं, अपने आप को देखा है, हम अपने आप को तो नहीं देखते ना। तो ये बहुत ही जबरदस्त सूरत है, और अगर इसके ऊपर हम अमल कर लें तो क्या बात है, और इसको अगर हम समझ लें तो क्या बात है। पैसा इधर ही रह जाना है, इंसान ने चले जाना है, तो हम क्या कर रहे हैं, और फिर अल्लाह के पास तो जाना ही है ना। तो बस ये जिंदगी है, इसमें कनेक्शन भी रख लें, कम्युनिकेशन रख लें, एक दूसरे के साथ बात कर लें, कोई अच्छी बात कर लें, मस्बत रवैया। अभी मुझसे किसी ने पूछा, यूट्यूब पे पूछ रही थी कि क्या तरीका हो कि हम जो है तो खुश रहे, जिंदगी में खुश रहने का तरीका क्या है। पॉजिटिविटी, पॉजिटिव सोचे। बहुत सी परेशानियां आती हैं जिंदगी में, मैं बहुत बहुत परेशानियों से गुजरी हूँ, कोई आसान नहीं रही मेरी जिंदगी, लेकिन मैं जहद मुसलसल है जिंदगी, जहद मुसलसल है।
اس میں آپ کو محنت کرتے رہنا ہے، مشکلات آتی رہیں گی، کوششیں کرتے رہنا ہے، روز کی بنیاد پہ آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا ہے، کسی مشکل کو ہٹانا ہے، کسی اچھائی کو اپنی زندگی میں لے کے آنا ہے، کسی کی باتوں سے درگزر کرنا ہے، کسی کی باتوں کو ایک کان سے سننا ہے، دوسرے کان سے نکال دینا ہے۔ یہ کرنا ہے تو ہی ہم آگے بڑھیں گے بچوں، جو مجھ سے یہ پوچھ رہے ہیں۔ زندگی میں کچھ آسان نہیں ہے، اور آسانی سے کچھ بھی نہیں ملتا۔ آپ کو گریب کرنی ہے اپرچونٹیز۔ آپ کو جہاں کوئی اپرچونٹی نظر آئے آپ اس کو اسی وقت پکڑ لیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ایک دفعہ ہی ملتی ہے شاید کوئی ایسی چیز اور ایسا موقع، تو اس کو اسی وقت پکڑ لیں۔ کئی دفعہ مواقع چلے جاتے ہیں تو پھر نہیں آتے۔ زندگی میں بھی اسی طرح، اگر کوئی ناراض ہے اور ناراض ہو کے اپنا گھر چھوڑ جاتا ہے اور کوئی آپ کو پھر نہیں لے کے آتا واپس، تو پھر مواقع چلے گئے، خراب ہو گئے، زندگی خراب ہو گئی۔ زندگی خراب کرنا بڑا آسان ہے، سنبھال کے چلنا، سنبھل کے چلنا، رشتوں کو جوڑ کے چلنا، یہ مشکل ہے۔ لیکن اگر آپ تہیہ کر لیں گے کہ ہمیں مل کے چلنا ہے اور ہمیں یہ زندگی نبھانی ہے، اسی طرح مشکلات کو سائٹ پہ کر دینا ہے۔ ویسے تو زندگی وہ ڈر کے چلنا ہے، جگہ جگہ پہ کانٹے ہیں، کہیں کوئی چھوٹا سا کوئی پھول بھی ہے پر کانٹے زیادہ ہیں۔ کانٹے انسان بو دیتا ہے دوسروں کی زندگی میں، یہ انسان ہی انسان کا دشمن ہے اور عورت ہی عورت کی دشمن ہے، ایسا ہی ہے۔ تو اپنی بہوؤں، اپنی بیٹیوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اپنے دامادوں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ یہ دنیا مکافات عمل ہے، سچ مچ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ دنیا مکافات عمل ہے، جیسا کریں گے ویسا ہی آپ کو ملے گا، جو جیسا کرنا ویسا بھرنا ہے نا۔ ہم نے وہ کہانیاں پڑھی ہوئی ہیں نا اسکولوں میں، کہ جیسا کیا تھا تو پھر ویسا ہی ہوا۔ تو ایسا ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب پہ رحم کرے، آپ سب پہ۔ آپ لوگ آج اتوار ہے، اپنے اپنے کام کر رہے ہوں گے، زیادہ لوگ نہیں ہیں، خیر کوئی بات نہیں، بعد میں ساتھ دے دیجئے گا، کیونکہ ساتھ دینا تو ضروری ہے نا۔ تو بس یہی آج کی بات تھی، آپ سے چھوٹی سی بات کرنی تھی، زیادہ لمبی بات میں نے کرنی نہیں ہے۔ اور کیا کیا کچھ پکایا ہے، پکا لیا ہم نے، تو رات کو پکایا تھا تو ابھی وہ پڑی ہوئی ہے سبزی، وہی کھائیں گے۔ بچے ہیں نہیں اس لیے زیادہ پریشانی نہیں ہے، بڈھا بڈھی تو کچھ بھی کھا لیتے ہیں، کوئی پریشانی ہمیں نہیں ہوتی۔ تو ناشتہ کر لیا تھا، ناشتہ اچھا بھرپور کرنا چاہیے، ناشتہ بھرپور کر لیں تو پھر اچھا ہی رہتا ہے۔ تو بس یہ ہے ساری کہانی آج کی۔ اور باقی یہ ہے کہ باہر جو ہے تو آج بڑے بادل ہیں اور صورتحال جو ہے نا بڑی گمبھیر ہے، بڑی ہی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ پاکستان میں کیا حال ہے سنیں؟ پاکستان میں تو موسم تھوڑا بہتر ہو گیا ہے، گرمی تھوڑی سی بہتر ہو گئی ہے، یہی سنا ہے ہم نے۔ تو یہ ہے جناب یہاں کی صورتحال۔ اور یہ دیکھیں میرے منہ پہ اب تھوڑی سی روشنی آ گئی، اور یہ میں کھڑکی کے پاس آ گئی ہوں اور یہاں بیٹھ گئی ہوں، کھڑی ہو گئی ہوں بلکہ، کہ شاید آپ کو میری روشنی زیادہ اچھی نہیں لگ رہی تھی، یہاں پر شاید کوئی روشنی تھوڑی بہتر ہو۔ روشنی بہتر ہونی چاہیے، زندگی میں روشنی لائیں۔ اور روشنی کس طرح لا سکتے ہیں کہ اپنے رویے مثبت کریں، کھڑکی کے پاس ہو جائے، اگر کھڑکی سے دور ہے اور روشنی دور ہے تو روشنی کو اپنے قریب کر لیں۔ ایسا بھی کر سکتے ہیں نا کہ روشنی دور ہے تو روشنی کو قریب کر لیں، اگر آپ روشنی سے دور ہیں، اندھیرا آ رہا ہے تو اپنے آپ کو روشن کر لیں، بے شک وہ جس طرح بھی ہو ہے۔ تو یہ دیکھیے ہوا بھی چل رہی ہے باہر، اور باہر جو ہے گاڑیاں نظر آ رہی ہیں۔ آج سنڈے ہے تو لوگ سارے اندر ہیں، ہوا چل رہی ہے، ٹھنڈک ہے، لوگ اندر ہی اندر موجود ہیں، سب کی گاڑیاں باہر ہیں۔ یہاں پر یہی زندگی ہے، یہاں پر لوگ ملتے ملاتے بھی شاید کم ہیں اور اندر ہی بند رہتے ہیں۔ اب تو ورک فرام ہوم ہو گیا ہے تو بس اندر ہی بیٹھے رہتے ہیں، ورک فرام ہوم کر لیا اور پھر کوئی ٹی وی دیکھ لیا اور بس زندگی گزار لی۔ دس از دیئر لائف۔ تو جناب لائف ایسی ہے، کبھی روشنی اور کبھی اندھیرا، دھوپ چھاؤں کا کھیل ہے، یہ دھوپ چھاؤں کا کھیل ہے۔ تو کوئی بات نہیں، دھوپ چھاؤں کے کھیل آتے رہیں گے، زندگی ایسی ہی ہے، پریشان نہیں ہونا چاہیے اور زندگی کو اسی طرح گزارنا چاہیے جیسے جیسے وہ آپ کے سامنے آتی جائے، ٹھیک ہے نا؟ اب پریشان نہیں ہونا، کسی صورت پریشان نہیں ہونا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بہت بہت آسانیاں کرے، ساتھ دینے کا بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ، خوش رہیے جہاں جہاں بھی ہیں، دیکھتے رہیے اور دوسروں کو بھی شیئر ضرور کرواتے رہیے۔ جزاک اللہ،
اللہ حافظ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آمین ثم آمین. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.